तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया सोमवार से जुमा तक रोजाना की बुनियाद पर पेश करते हैं। अगर आप पहली दफा इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं तो मैं बताता चलूं कि आज हम पैदाइश 6:13 से आगाज करेंगे, और अगर आप हमारी गुज़िश्ता एक साथ देखना चाहते हैं तो, और अगर आपका कोई सवाल है तो वक्फे के दौरान स्क्रीन पर चलाए जाने वाले पतों पर हमसे राब्ता कर सकते हैं। प्रोग्राम के आगाज में मैं सबसे पहले खुदा के खादिम और अपने भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, हमने गुज़िश्ता किस्त में 6 बाब का मुतालिया शुरू किया था और आपने कहा था कि ये एक फैसला कुन बाब है क्योंकि ये एक आलमगीर अदालत के बारे में बयान करता है कि वो कदीम दुनिया को ख़त्म करेगा जो कि तूफान के पानी से भर गई और तबाह हो गई। हम 13वीं आयत पर पहुंच चुके हैं। मैं चंद आयत पढ़कर आपसे सवाल की तरफ वापस आऊंगा। और खुदा ने नूह से कहा कि तमाम बशर का खात्मा मेरे सामने आ पहुंचा है क्योंकि उनके सबब से ज़मीन जुल्म से भर गई। सो देख, मैं ज़मीन समेत उनको हलाक करूंगा। तू गोफर की लकड़ी की एक कश्ती अपने लिए बना, उस कश्ती में कोठरियां तैयार करना और उसके अंदर और बाहर राल लगाना, और ऐसा करना कि कश्ती की लंबाई 300 हाथ, उसकी चौड़ाई 50 हाथ और उसकी ऊंचाई 30 हाथ हो। और उस कश्ती में एक रोशनदान बनाना और ऊपर से हाथ भर छोड़कर उसे ख़त्म कर देना, और उस कश्ती का दरवाज़ा उसके पहलू में रखना, और उसमें 3 दर्जे बनाना, निचला, दूसरा और तीसरा। नूह को कश्ती बनाने का हुक्म देने से पहले खुदा दुनिया को ख़त्म करने की वजूहात का जिक्र इन बातों के ज़रिए से करता है। मैंने हर बशर को ख़त्म करने का अज़्म किया है क्योंकि ज़मीन उनकी नाराज़गी से भरी हुई है। हमें उस बदनवानी के बारे में बताइए जो पूरी दुनिया में फैली हुई थी और तूफान के आने का सबब बनी। हम बाप के आखिरी हिस्से में देखते हैं कि लफ्ज़ तमाम 2 दफ़ा दोहराया गया है। जब उसने आयत 5 में कहा कि खुदावन ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बढ़ गई है और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा ही बुरे होते हैं, और फिर यहाँ आयत 12 और 13 में लिखा है तमाम बशर, लिहाजा फिर हर कोई हर दिन सदा बुरे तसव्वुर और बुरे ख्याल रखता है। इसलिए खुदा ने तमाम बशर को ख़त्म करने का फ़ैसला किया। यहाँ उनकी गलती को वाज़े किया गया। तो क्या ज़मीन तशद्दुद से भरी हुई थी? पैदाइश 4 बाब में हम देखते हैं कि जब आदम को बाग से निकाल दिया गया तो काइन ने अपने भाई हाबिल से क्या किया? उसने तैश में आके अपने भाई को मार दिया। इसी बाब में हम लमिक को देखते हैं जो काइन से भी ज्यादा बेरहम था, जिसने कहा कि अगर काइन का बदला 7 गुना लिया जाएगा तो लमिक का 70 या 7 गुना लिया जाएगा। गोया ये माजूर शख्स बुराई पर फख्र कर रहा है। और खुदा ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई है, बस उसने उनके तमाम जुल्मों सितम की वजह से तमाम बशर के खात्मे का फैसला किया। आसमान से ज़मीन की अदालत के फैसले के जारी होने के बाद 14वीं आयत बयान करती है कि खुदा क्या करना चाहता है। खुदा ने नूह से कहा, तू गोफर की लकड़ी की एक कश्ती अपने लिए बना। फिर उसने कश्ती के पैमाइश और उसके मवाद के बारे में बात की। अपने लिए बना, कश्ती की तरफ पहला इशारा करते हुए इसने कहा अपने लिए बना। आप इसको कैसे देखते हैं? खुदा फैसले का इरादा रखता है और उसके पास एक शख्स है जो हमें अदालत से बचाने के लिए है।
اگر ہم ان الفاظوں کے تعلق سے پطرس کے پہلے خط کے پہلے باب میں دیکھیں جہاں لکھا ہے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہاری خلاصی فانی چیزوں یعنی سونا چاندی کے ذریعے سے نہیں، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برا یعنی مسیح کے بیش قیمتی خون سے ہوئی۔ اس کا علم بنی عالم سے پیشتر سے تھا، پس خدا طوفان لائے گا لیکن اس کے پاس نجات دینے کا ایک ذریعہ ہے، اور وہ کشتی ہے۔ خدا نے نوح کو اس کے خاندان کی نجات کے لیے ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ جب ہم 8ویں باب تک پہنچیں گے تو ہم جانیں گے کہ نوح نے ایک اور چیز بنائی، یعنی اس نے ایک قربان گاہ بنائی، اور نوح نے نجات کے لیے کشتی بنائی، لیکن اس نے عبادت کے لیے قربان گاہ بنائی۔ یہاں یہ تصور ہے کہ خدا مصنف ہے، اس لیے وہ عدالت کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ رحیم بھی ہے، لیکن وہ انصاف کو مسترد نہیں کرتا۔ بس وہ عدالت تو کرے گا لیکن نجات کے لیے وسیلہ تیار کرے گا۔ خدا کی صفات کے نظریے میں انصاف اور رحم دونوں ایک ساتھ شامل ہیں۔ بائبل کے دوسرے حصوں میں یہ کیسے ظاہر ہوا اس کے بارے میں بتائیے، اور یہ بھی کہ رحم اور راست بازی کہاں اکٹھی ہوئیں۔ یہ ایک دوہری مشکل ہے جس کی بہت سے لوگ حقیقی طور پر وضاحت کرنا نہیں جانتے، لیکن کلام مقدس کے لیے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں جس میں ہمیں حل ملتا ہے، اور اس کا حل مسیح یسوع میں ظاہر ہوا جو اس کشتی کا اصل ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ کشتی مسیح کی شبیہ پیش کرتی ہے۔ صحیح۔ سارا جلال مسیح یسوع کے لیے ہے جب وہ مصلوب ہوا۔ ایسا نہیں تھا کہ لوگوں نے اس کے خلاف سازش کی، بلکہ وہ خاص طور پر آیا ہی مصلوب ہونے کے لیے تھا۔ صلیب ہی کیوں؟ کیونکہ صلیب پر مستقل محبت اور وفاداری کا ملاپ ہوا، راست بازی اور ایک امن دوسرے کا نے۔ بوسہ لیا۔ بالکل، مطلب خدا بچانا چاہتا ہے۔ سچائی کا کیا ہوگا اور اس کا کیا ہوگا؟ گناہ کی مزدوری موت ہے، وہ اپنے لفظوں کا کیا کرے گا؟ دراصل وہ ایک متبادل ہے جو میری جگہ مارا گیا۔ کیا خدا متبادل کو قبول کرتا ہے؟ اور اس کی مثال ہمیں پیدائش 3 باب میں ملتی ہے، اور اس سے بھی واضح طور پر پیدائش میں ملتا ہے جب خدا ابراہم سے کہتا ہے کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کی بجائے ایک مینڈھا پیش کر۔ یہ بہت ہی عظیم بات ہے کہ مسیح نے خود کو میرے لیے پیش کیا۔ جیسا کہ ہم گاتے بھی ہیں، خدا نے ہمارے لیے دکھ اٹھائے، تب مسیح مارا گیا، اور صلیب پر خدا کی وہ صفات یعنی رحم اور امن جو بکھری ہوئی معلوم ہوتی تھیں یکجاں ہو گئیں، راست بازی اور امن۔ لہٰذا رحم مسترد نہیں ہوتا۔ خدا کی آنے والی عدالت اور انصاف متبادل کی صورت میں ہوا، اور متبادل کا تصور بائبل کے ہر حصے میں ہر جگہ پر پایا جاتا ہے۔ مسیح متبادل ہے اور اس کی قربانی عظیم ہے۔ بھائی ایاز، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ خدا لوگوں کو جہنم کے لیے پیدا کرتا ہے۔ آخر وہ چاہتے کیا ہیں؟ کہ وہ گناہ کرتے رہیں اور خدا ان کی عدالت بھی نہ کرے؟ تو ان کی راست بازی کہاں ہے اور خدا کا انصاف کہاں ہے؟ بدکاروں میں فرق کیا ہوگا؟ تمام زمین کا عدالت کرنے والا انصاف نہیں کرے گا۔ صحیح۔ ہم واپس اپنے باب پر آتے ہیں۔ خدا نے کہا گوپھر کی لکڑی کی ایک کشتی اپنے لیے بنا، اور پھر اس نے کشتی کے مواد، پیمائش اور تقسیم کے بارے میں بات کی۔ میں ان پیمائشوں، سمتوں، مواد اور مسیح کی شخصیت کے درمیان پائی جانے والی چند مماثلتوں کی نشاندہی کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے خود کو ایک لکڑی کی کشتی بنا دیں۔ لکڑی سے مراد ایک درخت ہے، اور مسیح بھی ایک درخت ہے جسے کاٹا گیا۔ میں نے کہا اے میرے خدا مجھے آدھی عمر میں نہ اٹھا۔ اور جب وہ یسایہ 53 میں کہتا ہے وہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا گیا۔ اور دانیہ 9 میں لکھا ہے آپ نے مسیح کاٹ بالکل دیا جائے صحیح گا۔ کہا ہے۔ بس وہی درخت ہے جس میں زندگی ہے، اور وہ کاٹا گیا تھا۔ پھر اس نے کہا گوپھر۔ یہاں گوپھر لفظ کا مطلب یہ ہے کہ کفارہ۔ لفظ گوپھر کا منبع وہی ہے جو لفظ کفارہ کا ہے، اور مسیح بھی ایک کفارہ تھا۔ اور پھر کشتی میں کمرے، گھونسلے اور دندانے بنانا تاکہ گوریا کو گھر ملے، اور پرندہ ابابیل بھی اپنے لیے گھونسلہ پائے۔ یہ روت موابی کے لیے کہا گیا تھا کہ وہ اسرائیل کے خدا کے پروں کے نیچے پناہ لینے آئی۔ یہ سب اس آیت کے خوبصورت معنی ہیں۔ تو گوپھر کی ایک لکڑی کی کشتی اپنے لیے بنا، اس میں کوٹھڑیاں تیار کر۔ خداوند نے کہا تمہاری جگہ مجھ میں ہے، پس میرے پاس آؤ۔ نجات پانے والوں اور مسیح کے درمیان سکونت گاہ کا رشتہ ہے۔ اگر کوئی مسیح میں ہے، صحیح، اور اس کے اندر اور باہر تو رال لگا۔ رال کفارے کے ساتھ بھی تعلق رکھتی ہے۔ یہ پانی کے اخراج کو ناممکن بناتی ہے۔ رال ظاہری طور پر اچھی بالکل نہیں لگتی، پر پانی نہیں رسنے دیتی۔ ایک نقطہ نظر سے ظاہری طور پر لوگوں کی نظر میں مسیح کی عظمت کوئی نہیں شکل تھی۔ یا عظمت نہیں تھی۔ جی بالکل، جب وہ صلیب پر تھا تو کوئی اچھا نظارہ نہیں تھا۔
मगर हमारी नजर में वो महबूब का हुस्न है। अगरचे राल, जिसका मतलब है वो आदमियों में हकीर मुर्दाद, मर्दे गमनाक और रंज का आशना था, लेकिन वो हिफाजत देता है और उसके पास आने से हमें मुकम्मल हिफाजत मिलती है। कश्ती के बारे में मजीद ये है कि तू 3 दर्जे बनाना, और कुछ लोग इसका निजात के 3 दर्जों से ताल्लुक कायम करते हैं। हम निजात पा चुके हैं, हम निजात पा रहे हैं, हम निजात पा जाएंगे। बस इसमें पहला दर्जा, दूसरा दर्जा और तीसरा दर्जा है। निजात की कश्ती 3 दर्जों पर मुश्तमिल है। ये हमें उस निजात के बारे में बताती है जो हमें माजी में मिल चुकी है, हाल जिसमें हम पा रहे हैं, और मुस्तकबिल जिसकी हमें उम्मीद है। ठीक, सही। यह हकीकत में सच है। कश्ती का दरवाजा इसके पहलू में है। ये हमें कुछ याद दिलाता है। सारा जलाल मसीह को मिले जिसकी हमें ये याद दिलाता है। जब उसके पहलू में नेज़े से छेदा गया, और जब तक ऐसा ना होता हम मसीह में जगह कैसे पाते? हकीकत तो ये है कि अगर नेज़ा ना मारा जाता, खून और पानी उसके पहलू से ना बहता, तो इंसान के लिए निजात पाना नामुमकिन था। जब खुदावंद शागिर्दों पर इमाउस की राह पर जाहिर हुआ तो उसने तमाम नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में थीं उनको समझा दी, और मेरा ख्याल है कि उन नविश्तों में कश्ती की कहानी भी होगी जो कि मसीह की शबी को पेश करती है। मेरे अजीजों, हम एक छोटे से वक्फे के बाद सामीन के सवालों के साथ हाजिर होंगे। भाई, कश्ती की लंबाई चौड़ाई के हवाले से जो आपने पढ़ा, क्या इतनी लंबाई और चौड़ाई वाली कश्ती जानवरों की हर किस्म और नूह को लेकर जा सकती है? अहम सवाल है। भाई आगे बढ़िए। इतनी लंबाई और चौड़ाई वाली कश्ती क्या इतनी जगह जमीन पर मौजूद तमाम जानदारों को लेने के लिए काफी है? हमें मालूम होना चाहिए कि एक हाथ में तकरीबन 50 सेंटीमीटर हैं, और इस तरह कश्ती की लंबाई तकरीबन 150 मीटर बनती है। इसकी चौड़ाई 25 मीटर है और इसकी ऊंचाई 15 मीटर है। और ये भी कहा जाता है कि ये एक वसी रकबा था जो कि 1000 माल बरदार रेलगाड़ियों के बराबर सामान ले जा सकता है। मैं समझ सकता हूं कि ये एक बड़ा नंबर है जो तमाम जानदारों की बका और उनकी खुराक के जखीरा के लिए काफी था। दरअसल कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने ये हिसाब लगाकर जाना कि क्या वाकई हर किस्म और नूह के लिए ये जगह काफी थी। यकीनन काफी थी। और फिर नूह अपनी कश्ती से बाहर आया। सही। आपके कश्ती में इस कदर बड़े रकबे के नजरिए की हमायत के लिए एक तहकीक वाले ने हमें एक सर्वे पे भेजा और कहा कि इस लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई वाली कश्ती में तकरीबन 125,000 भेड़ें, और जैसा कि आपने कहा, और उसने भी कहा कि तकरीबन 1000 रेलगाड़ियां उन भेड़ों से भर जाती। उसने कहा कि जमीन पर जानदारों की तकरीबन 18,000 इकसाम हैं, और अगर हम एक में से सिर्फ 2 लेते हैं तो हमारे पास 72,000 मखलूक होंगी। बस वो कश्ती के सिर्फ 60% हिस्से में रहेंगे। लिहाजा नूह के साथ दाखिल होने वाले तमाम जानवरों की तमाम इकसाम ने कश्ती का सिर्फ 60% हिस्सा लिया, जबकि बाकी 40% हिस्सा हरकत करने और सांस लेने के लिए था। इस तरह इल्म हैवानात और जानवरों की इब्तिदा के मुताबिक कश्ती में मौजूद जगह माकूल और काबिल कबूल है। कश्ती की इस तकसीम और साइंसी तहकीक में कोई तजाद नहीं पाया जाता। आप मुझे दोबारा वो बात करने की इजाज़त दीजिए जो सलीब की तरफ इशारा करता है। हमने कश्ती में मसीह की सलीब की शबीह को देखा, लेकिन अगर हम खुद वाक़े को देखें तो तूफान का वाक़या जब बड़े बड़े गहरे चश्मे फूट निकले और आसमान की खिड़कियां खुल गईं, ये जाहिर है कि ऊपर से भी पानी था और नीचे से भी पानी था। हमें मसीह की सलीब में ऊपर और नीचे से पानी कहाँ मिलता है? मसीह की सलीब में क्या लोगों का गुस्सा था या खुदा का कहर, या दोनों थे? दर हकीकत मसीह को सारी जिंदगी लोगों के कहर का सामना रहा, खास तौर पर पहले 3 घंटे जब वो सलीब पर था। बजरिया मेयार हर गुजरने वाला शख्स, यहां तक कि 2 डाकू जो उसके साथ मसलूब हुए, उसका मजाक उड़ा रहे थे। लेकिन इसके बाद पूरी जमीन पर अंधेरा छा गया, पर कोई नहीं बोला,
کوئی نہیں بولا اور خاموشی کے سوا ہم نے کچھ نہ سنا اور اندھیرے کے سوا ہم نے کچھ نہ دیکھا۔ بس ان 3 گھنٹوں میں پھر کیا ہوا؟ وہ خدا کا قہر تھا۔ مسیح نے خدا کے قہر کو کیوں برداشت کیا؟ کیونکہ خدا کا قہر جس کا اعلان گناہوں اور تمام ایمانداروں کے گناہوں پر ہو چکا تھا، مسیح پر لادا گیا سارا جلال اسی کو ملے۔ اس نے ہمارے گناہ اور ان کی اجرت اٹھا لی جس کے ہم مستحق تھے۔ اس نے انہیں ہماری نجات کی خاطر برداشت کیا۔ ہماری نجات کی بنیاد بہانہ بنانے پر نہیں بلکہ پورے قرض کی ادائیگی پر قائم کی جب وہ تاریک گھنٹوں میں صلیب پر لٹکا ہوا تھا۔ اوپر کی گفتگو سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اوپر سے غصہ تھا اور نیچے لوگوں میں بھی بہت زیادہ غصہ تھا۔ اور پھر اس نے یہ کہا کہ تمہیں ملامت کرنے والوں کی ملامتیں مجھ پر پڑیں۔ وہ لوگ جو خدا کی ملامت کرنا چاہتے ہیں لیکن اس تک ان کی رسائی نہیں، لیکن جب مسیح نے نمائندگی کی تو سارا غصہ اس پر اتار دیا۔ خدا انسان سے محبت لیکن گناہ سے نفرت کرتا ہے۔ جب اس نے ایمانداروں کے تمام گناہ مسیح پر دیکھے تو اس نے اپنا سارا غصہ مسیح پر لاد دیا۔ یہ کشتی کی ایک شبیہ ہے۔ مسیح کو اتنا ہی سر بلند کیا جتنا اس نے تکلیف کو سہا۔ فلپیوں 2 باب میں ہم پڑھتے ہیں لیکن خود کو کچھ نہیں بنایا، اس واسطے اس نے خدا کو سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں میں سے اعلیٰ ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ طوفان کے بعد کشتی بلند ترین مقام پر جا کے ٹک گئی اور اب مسیح پورے جلال میں بلند ترین مقام پر ہے۔ جی بالکل صحیح۔ ہم مسیح کی صلیب پر ایک واضح نشان کے سامنے ہیں۔ مسیح صلیب پر 6 گھنٹے تھا اور ان 6 گھنٹوں میں سے 3 گھنٹے روشنی تھی جبکہ 3 گھنٹے اندھیرا چھایا رہا۔ روشنی کے 3 گھنٹے نیچے پانی تھا یعنی انسانوں سے ملاقات، جبکہ اندھیرے کے 3 گھنٹوں کے دوران اوپر سے پانی تھا جب خدا نے ہمارے تمام گناہ اس پر لاد دیے۔ لہٰذا تحقیق کے دن آسمان کے اوپر پانی ایک اشارہ تھا اور اس کے نیچے پانی تھا۔ خدا نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں نے اسے دیکھا ہے، درست، کیونکہ وہ عدالت کے لیے تھا جو دنیا اور مسیح پر بھی وہ آئے گا، قربان کیے ہوئے مسیح پر۔ صحیح۔ بھائی یوسف، اگر ہم مزید پڑھیں تو یہاں پر 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور دیکھ میں خود زمین پر پانی کا طوفان لانے والا ہوں اور ہر بشر کو جس میں زندگی کا دم ہے دنیا سے ہلاک کر ڈالوں، اور جو سب زمین پر ہیں مر جائیں گے، پر تیرے ساتھ میں اپنا عہد قائم کروں گا اور تو کشتی میں جانا، تو اور تیرے ساتھ تیرے بیٹے اور تیری بیوی اور تیرے بیٹوں کی بیویاں اور جانوروں کی ہر قسم میں سے 2 اپنے ساتھ کشتی میں لے لینا کہ وہ تیرے ساتھ جیتے بچیں، وہ نر و مادہ ہوں۔ پھر اس نے وہ قسمیں گننا شروع کی جو وہ لے گا۔ میں لفظ عہد پر بات کرنا چاہوں گا۔ تیرے ساتھ میں اپنا عہد قائم کروں گا۔ یہاں پر کس عہد کی بات کی جا رہی ہے؟ حقیقت میں ہمیں بائبل میں 7 عہدوں کا ذکر ملتا ہے۔ یہ دوسرا عہد تھا جبکہ پہلا آدم کے ساتھ کیا گیا، اور اس بارے میں ہم ہوسیہ 6 باب میں بھی پڑھتے ہیں جس میں وہ کہتا ہے کہ انہوں نے آدم کی طرح عہد شکنی کی۔ خدا نے آدم کے ساتھ عہد باندھا مگر اس نے خلاف ورزی کی۔ پھر اس نے اسرائیل کے ساتھ عہد کو دہرایا مگر انہوں نے بھی اسے توڑ دیا۔ مطلب کہ انسان میں کوئی نیکی بسی ہوئی نہیں ہے۔ اور دوسرے عہد کے بارے میں ہم 7، 8، 9 میں پڑھتے ہیں کہ خدا دوبارہ تمام دنیا کو طوفان سے ختم نہیں کرے گا جیسا اس نے کیا تھا۔ وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ ایک بار ہوا تھا، دوبارہ نہیں ہوگا۔ اور پھر تیسرا عہد ابراہم سے کیا گیا تھا جو اب ہم پیدائش 15ویں باب میں پڑھیں گے، اور اس کے بعد اور چوتھا عہد موسیٰ سے باندھا گیا تھا، شریعت۔ صحیح کہا۔ اور اس کے بعد فنہاس سے عہد باندھا گیا جس کا ذکر گنتی 25 باب میں ہے۔ اس کے بعد داؤد کے ساتھ عہد باندھا گیا کہ تیری نسل سے ایک شخص آئے گا جو تخت پر بیٹھے گا۔ آخر میں نیا عہد نامہ جس کے بارے میں ہم یرمیہ 31 باب میں پڑھتے ہیں، یہ وہ 7 عہد ہیں جس کے بارے میں بائبل بتاتی ہے۔ صحیح عزیزو، ہم ایک وقفہ لیں گے اور مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کچھ ایسے نظریات ہیں جن کے مطابق طوفان صرف ایک مخصوص علاقہ میں ہی آیا تھا۔ بس ہم سائنسی اور ارضیاتی ثبوت جاننا چاہتے ہیں جو ثابت کرتے ہیں کہ طوفانی آفت عالمگیر تھی، نہ کہ علاقائی۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ بھائی یوسف کیرل کا سوال
दोहराया गया है। इस किताब के तारुफ में हमने पहले कहा था कि तूफान की कहानी के बारे में बहुत से शकूक मौजूद हैं, जिसमें गिलगमीश का जंगनामा भी शामिल है, और हमने तारुफ में सबूत भी पेश किया था कि ये बाइबल की एक दुरुस्त और मुकम्मल तफसील है और किसी भी गुज़श्ता ज़राए से नहीं लिया गया। लिहाजा हमारी गुज़िश्ता एक साथ देखने के लिए विजिट करें, biblemutalaa.com विजिट करें। भाई यूसुफ, जहाँ तक दूसरे दावे की बात है कि तूफान इलाकाई था ना कि आलमगीर, इसके क्या सबूत होंगे कि तूफान आलमगीर था? हकीकत में बाइबल 4 ऐसे सबूत पेश करती है जो तूफान के आलमगीर होने की तस्दीक करते हैं। पहला सबूत जब वो कहता है तमाम बशर का खात्मा मेरे सामने आन पहुंचा है, लिखा है कि तमाम लोगों का, ना कि चंद लोगों का जिन्होंने नाराज़गी की। बस तमाम बशर के खात्मे के लिए आलमगीर तूफान मतलूब है। दूसरा, जैसे हम ये पढ़ते हैं कि पैदाइश 7:19 में लिखा है सब ऊंचे पहाड़ जो दुनिया में हैं छुप जाएंगे, और पानी जमीन पर बहुत ज्यादा चढ़ा और सब ऊंचे पहाड़ जो दुनिया में हैं छुप गए, सब ऊंचे पहाड़ जो आसमान के नीचे हैं छुप गए। क्या इससे भी कोई ज्यादा बात वाज़ेह हो सकती है? नहीं। चौथा ये कि खुदा ने अहद किया। वो अहद ये था कि खुदा दुनिया को तूफान से नहीं मारेगा, जबकि वहां सुनामी है जिससे जमीन का एक टुकड़ा डूब जाता है, और बहुत दफा ऐसा भी होता है। बहुत साल पहले ये हुआ था, सुनामी की वजह से कुछ जमीन डूब गई थी, ताहम उसने कहा मैं तमाम जमीन को खत्म नहीं करूंगा। ये तीसरा सबूत है। आखिर में पतरस के दूसरे खत में नूह के दिनों में जो कुछ हुआ उसने ले लिया, जब जमीन तूफान में डूब गई और कहा पानी से डूबकर हलाक हो गई है, मगर उस वक्त कि आसमान और जमीन उसी कलाम के जरिए उसके लिए रखे हैं कि जलाए जाएं, और वो बेदीन आदमियों की अदालत और हलाकत के दिन तक महफूज रहेंगे। उसने तूफान को तमाम दुनिया की हलाकत की शबी के तौर पर इस्तेमाल किया। सही। साइंसी तहकीक भी इस बात की तस्दीक करती है कि तूफान से आने वाली आफत आलमगीर थी और ये इलाकाई नहीं थी। बराए मेहरबानी क्या आप चंद साइंसी सबूत का हमसे जिक्र करेंगे? जी भाई। सबसे पहले तमाम दुनिया में गारे का वसी फैलाव इल्मे रियाजत में ये एक बहुत मशहूर हकीकत है। दूसरा, पहाड़ों की चोटियों पर पत्थरों के अंदर महफूज मछलियों की मौजूदगी। ये कहाँ से आई थीं? क्योंकि तूफान से पहले की जमीन मुख्तलिफ थी और तूफान के नतीजे में मछलियां पहाड़ों पर आ गईं और पत्थरों के अंदर महफूज हो गईं, और फिर तमाम दुनिया में फॉसिल हैं। और चौथा, वो जानवरों की मौजूदगी जो गर्म इलाकों में रहते हैं, मसलन हाथी, और गर्म इलाकों के जानवर जो शुमाली इंग्लिस्तान में हैं, और तूफान से पहले के सर्द इंग्लिस्तान में कभी भी गर्म इलाकों वाले जानवर नहीं थे। ये इस बात का सबूत है कि तूफान आलमी और तारीखी तबाही लाया। आसारे कदीमा और अर्जियाती फॉसल हमें इस बात की तस्दीक करते हैं। सही। हमने नंबर 2 में पहाड़ों के ऊपर पत्थरों के अंदर महफूज मछली के फॉसल की बात की। ये कहा जाता है कि वो बहुत बड़ी तादाद में पाई गईं, जिसका मतलब है कि ये तबाही अचानक से हुई। बस ये मछलियां वहां दफन हो गईं और इन्हें पनाह ना मिल सकी। इससे हमें पता चलता है कि तबाही आलमगीर थी और उसने तमाम दुनिया को अपनी लपेट में लिया था। बस हमारे पास साइंसी और बाइबली सबूत मौजूद हैं, लेकिन इंसान ना तो बाइबल मुकद्दस की और ना ही साइंस की आवाज सुनना चाहता है। ये बात उन्हीं की मर्जी से पूछी गई। पतरस रसूल भी यही कहता है। सही। मैं 21वीं आयत की तलावत करना चाहूंगा। और तू हर तरह की खाने की चीज लेकर अपने पास जमा कर लेना, क्योंकि यही तेरे और उनके खाने को होगा। बहुत जी असर है। ये कहती है, और नूह ने यूं ही किया जैसा खुदा ने उसको हुक्म दिया था, वैसा ही अमल किया। ये अल्फाज हमें फर्माबरदारी का बताते हैं। ये बात हकीकत है कि फर्मा बरदारी के बगैर नजात नहीं, ईमान फर्मा बरदारी से जुड़ा हुआ है। मिसाल के तौर पर हम इब्रानियों 11 बाब में पढ़ते हैं कि ईमान ही के सबब से इब्राहिम जब बुलाया गया। रोमियो 1 में हम पढ़ते हैं ईमान के ताबिया हो। और फिर पहले पतरस के पहले बाब में हम उनके बारे में बात करते हैं जो खुदा बाप के इल्म साबिक के मुआफिक रूह के पाक करने से फर्मा बरदार हुए और मसीह यीशु का खून छिड़के जाने के लिए बरगजीदा हुए। हम ये नतीजा अक्स करते हैं कि फर्मा बरदारी बुनियाद है। हम इससे नूह को मसीह के तौर पर ले सकते हैं, जैसे कि मसीह ने
اور نوح نے خدا کی فرما برداری کی. جی ہاں، اس نے خود کو حلیم کر کے فرما برداری کی، یہاں تک کہ موت برداشت کی. جی ہاں، صلیب پر موت برداشت کی. وہ ان سب کے لیے فرما بردار بنا جو اس کی فرما برداری کرتے تھے، مسیح کی فرما برداری کرتے تھے جو نجات کا ابدی وسیلہ ہے. میں نوح میں ایک نجات یافتہ اور نجات دہندے کی شبیہ دیکھ سکتا ہوں. نجات دہندے نے فرما برداری کی، اس لیے یوحنا 4:34 میں لکھا ہے کہ میرا کھانا یہ ہے کہ میں اپنے بھیجنے والے کی مرضی کے موافق عمل کروں اور اس کا کام پورا کروں. یوحنا 17:4 میں لکھا ہے جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا اس کو تمام کر کے صلیب پر اس نے کہا تمام ہوا، کام ہو چکا ہے. ہماری نجات کے لیے بھی ایسا ہی ہے، ہمیں مسیح کی فرما برداری کرنی ہوگی. مسیح کے بغیر نجات نہیں. اس زاویے سے نوح نجات یافتہ اور نجات دہندے کی ایک قسم ہے. شکریہ بھائی یوسف. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آئے مہمانوں سے دہرائی کریں. آج کے موضوع سے ہم نے کیا سیکھا؟ عدالت سے بچنے کے لیے ایک ہی راستہ اور ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ کشتی ہے. یہ لکھا ہے اب سے جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں. کشتی کے ذریعے کس کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے؟ جی، ہم نے سیکھا کہ اگرچہ خدا تمام دنیا کو اس کی ناراستی کی وجہ سے ختم کرنے کا فیصلہ کر چکا، لیکن پھر بھی اس نے کشتی کے ذریعے سے نجات کا راستہ بنایا جو کہ صلیب کی ایک قسم ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ خدا کی خصوصیات ایک دوسرے سے تضاد نہیں رکھتی، لیکن سچی محبت اور وفاداری ملتی ہے. بائبل کے ہر صفحے پر ہم نے مسیح یسوع کو دیکھا. کشتی خداوند یسوع مسیح کی ایک خوبصورت شبیہ ہے، جیسے کہ کشتی ایک درخت کو کاٹ کر بنی اور مسیح کو زندوں کی زمین سے کاٹا گیا. شکریہ. خدا آپ کو برکت دے. بھائی یوسف، آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ. عزیز ناظرین، خدا پاک اور راست باز ہے، اس لیے اس نے زمین کی عدالت کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن اپنے رحم میں اس نے کشتی کی صورت میں نجات کی راہ بھی تیار کی، اور خدا نے اس تنبیہ کی خبر کو پورا کیا جو اس نے دی تھی. چاہے طوفان کے ذریعے آنے والی عدالت ہو یا اس گروہ کی نجات ہو جو کشتی میں گئے تھے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ مقدس اور راست باز ہے جو گناہ کی وجہ سے عدالت لایا اور مخالفت کی راہ تیار کی جو مسیح کی صلیب ہے. مسیح کا نام مبارک ہو. کشتی جس پر پانی اوپر اور نیچے سے بھرتا رہا. نیچے والا پانی سے مراد انسان کا غصہ ہے، لیکن اوپر سے بھی خدا کا قہر اور عدالت مسیح پر آئی. میری جگہ عدالت مسیح نے سہی. آپ مسیح میں پناہ لے سکتے ہیں. آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ تو ہی میری نجات کی کشتی ہے. آپ مسیح کے کفارے کے کام کو اپنے لیے لے سکتے ہیں. مسیح کے کفارے اور اس کی صلیب میں پناہ لیے بغیر کوئی بھی خدا کی اس دنیا پر آنے والی عدالت سے بھاگ نہیں سکتا. جیسے خدا نے دنیا کو پہلے سے آگاہ کیا اور پھر اپنے الفاظ کو پورا کیا، خدا نے یہ بھی کہا کہ دنیا پر ایک عدالت آنے والی ہے، تمام دنیا پر غضب آنے والا ہے، اور مسیح کے صلیب پر کیے گئے کفارے کے کام کے بغیر اس آنے والے غضب سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں. عزیزو، صلیبی موت کو جو اس نے آپ کی خاطر صحیح قبول کریں اور اسے شخصی نجات دہندہ مانیں، کیونکہ مسیح ہی بچانے والی کشتی ہے اور وہی رحم اور انصاف کی جگہ ہے. نئی قسط میں دوبارہ ملنے تک خداوند اب سب کے ساتھ ہو. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے. رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.